برطانیہ میں رہنے والے افراد کے لیے واٹس ایپ تک رسائی ختم ہونے کا امکان ہے، اور ایسا برطانوی حکومت اور میسیجنگ کمپنی کے درمیان تنازع کے باعث ہوگا۔ برطانوی حکومت کے آن لائن سیفٹی بل کے تحت آکسفیم نامی ادارے کو سوشل نیٹورکس کنٹرول کرنے کا اختیار دیا گیا تاکہ دہشت گردیاں بچوں کے جنسی استحصال پر مبنی مواد کی روک تھام کی جا سکے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق واٹس ایپ میں صارفین کے ڈیٹا کو اینڈ ٹو اینڈ انکرپشن تحفظ حاصل ہے، جس کے باعث کسی کے لیے صارف کے پیغامات تک رسائی ممکن نہیں، تو اس قانون سازی سے میٹا کی زیر ملکیت ایپ خوش نہیں ہے۔